औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज हम बात करेंगे मंथली हॉरोस्कोप की। हम देखेंगे कि नवंबर 2022 का जो महीना है वो तमाम ज़ोडिएक साइन पर किस तरह के असरात छोड़ता है। आप लोगों को किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको प्लैनेटरी पोजीशन बताती चलूँ कि राहु इस वक्त एरीज़ में है और वो तकरीबन एक साल यानी 2023 के अख्ताम तक एरीज़ में ही रहेगा। उसके बाद बात करें सन की, तो सन 16 नवंबर को अपना घर तब्दील करके लिब्रा से निकल कर स्कॉर्पियो में चला जाएगा। सैटर्न इस वक्त स्टेशनरी कंडीशन में है और ज़हल यानी सैटर्न 23 अक्टूबर को डायरेक्ट हो जाएगा। जुपिटर जो कि इस वक्त रेट्रोग्रेड हालत में है, 24 नवंबर को वो भी डायरेक्ट हो जाएगा। तो जब ये प्लैनेट अपनी पोजीशन या अपना घर या अपनी कंडीशन को तब्दील करते हैं तो उसके मुताबिक चीज़ें बदल जाती हैं। तो हम इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अपने ज़ोडिएक साइन को एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि मैं हमेशा मंथली ज़ायचा लगन को लेकर लिखती हूँ, तो आप लोग अपनी लगन के मुताबिक अपने ज़ायचा को देख सकते हैं। प्रेडिक्शन की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। आज हम मंथली हॉरोस्कोप में जिस ज़ोडिएक साइन पे बात करने वाले हैं वो है जेमिनी यानी कि बुर्ज जोज़ा। तो हम देखते हैं कि बुर्ज जोज़ा की लगन में इस वक्त मार्स बैठा है। ये लोग आप लोगों को इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आएंगे, हर मामले में बहुत आगे आगे। लेकिन आपको वाज़ेह नज़र आएगा कि इस वक्त इन लोगों में अग्रेशन, गुस्सा बहुत ज़्यादा है। गुस्सा हर वक्त इन लोगों के दिमाग पर सवार रहेगा। बिलखसूस घर, कारोबार या दफ्तरी मामलात को लेकर ये लोग छोटी छोटी बात पर गुस्सा कर सकते हैं। आप लोगों को अपनी वालदा की सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। छोटे बहन भाइयों के साथ कुछ वक्त ये दूरी इख्तियार कर सकते हैं। गुस्सा या उनकी तल्ख कलामी उनके साथ लड़ाई का सबब बन सकती है। इस वक्त में इन लोगों को मेहनत बहुत ज़्यादा करनी होगी, लेकिन ये जितनी मेहनत करेंगे उतना रिज़ल्ट इन्हें नहीं मिलेगा। आप लोगों को अपने हमसाया में भी बहुत मोहतात रहना है। एहतियात कीजिए, कोई बात लेकर आपकी उनसे अनबन हो सकती है, लड़ाई झगड़ा हो सकता है, बहस मुबाहिसा हो सकता है। घर वाले इस महीने आपके रिश्ते को लेकर बहुत ज़्यादा पॉजेसिव हो सकते हैं। वो आपके रिश्ते को लेकर बहुत ज़्यादा तगोदो करेंगे, लेकिन फ़िलहाल उनकी मेहनत के मुताबिक उनको रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। तालिब इल्म जो कि यूनिवर्सिटी के साथ मुंसलिक हैं, उन लोगों को अपने तालीमी मामलात को लेकर बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। ग्रहण भी आपके इसी घर में लगे है और केतु भी इस वक्त आपके इस घर में मौजूद है। इसलिए आप लोगों के तालीमी मामलात जो हैं डिस्टर्ब हो सकते हैं। हो सकता है कि इस साल आप लोग तालीम से किनारा कशी भी इख्तियार करें या आप उसको बहुत कम टाइम दें। आपको औलाद की तरफ से भी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। ये जो लोग मैरिड हैं उनके लिए मैं बता रही हूँ। अपने लवर के साथ वक्ती तौर पर आपका लड़ाई झगड़ा हो सकता है या हो सकता है कि आप उनसे कुछ वक्त डिस्कनेक्ट हो जाएं। आपके 6 हाउस का लॉर्ड आपकी लगन में बैठा है। यहाँ पर आप दुश्मनों पर हैवी रहेंगे। अगर
آپ لوگ جاب وغیرہ کی تلاش میں ہیں تو بہت زیادہ کوششیں تیز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ لون وغیرہ کے لیے ایفرٹ کر رہے تھے اور آپ کو رزلٹ نہیں مل رہا تھا تو فی الحال آپ کو رزلٹ ملتا دکھائی نہیں دیتا، آپ کا معاملہ کچھ حد تک دیری اختیار کر لے گا۔ اگر آپ کورٹ کیس وغیرہ میں انوالو ہو تو بھی آپ کا کیس لٹک سکتا ہے۔ اس ماہ آپ کو پارٹنرشپ میں مسائل آ سکتے ہیں، آپ کی ازدواجی زندگی ڈسٹرب ہو سکتی ہے، آپ کو قانونی معاملات کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تو بہت زیادہ احتیاط کیجیے تاکہ کسی بھی قسم کی ڈسٹربنس نہ ہو۔ اور 8th ہاؤس کا لارڈ صاحب جو کہ جولائی سے ریٹروگریڈ تھا، اب 23 اکتوبر کو وہ سیدھا ہوگا۔ اس مہینوں میں آپ لوگوں کو سسرال کو لے کر بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہوگا، یا جن لوگوں کے وراثتی معاملات تھے لٹکے ہوئے ان لوگوں کو بھی اس میں بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ اس وقت جب وہ سیدھا ہو جائے گا تو آپ کے یہ تمام معاملات حل ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ خفیہ معاملات کو لے کر بھی آپ کو بہت زیادہ مشقت کرنی پڑی تھی، اب وہ بھی بہتری کی طرف چلے جائیں گے۔ خاص کر وہ لوگ جو خفیہ ایجنسی کے ساتھ منسلک ہیں، ان لوگوں کو بہت مشکل وقت کا سامنا کرنا پڑا، اب ان کے بھی اچھے ایام شروع ہو رہے ہیں۔ والد کی صحت کا خیال رکھیں، آپ کے والد کی صحت خراب ہو سکتی ہے یا آپ کے ساتھ ان کا کسی معاملے کو لے کر الجھاؤ بن سکتا ہے۔ اس وقت میں آپ کو لمبے سفر درپیش ہو سکتے ہیں، لیکن جو بھی آپ ٹریول کرتے ہیں وہ صرف آپ کے لیے وقت کا ضیاع ہوگا، یہ آپ کو کسی بھی قسم کا فائدہ نہیں دیں گے۔ جو لوگ بیرون ملک جانے کے خواہش مند ہیں، اس ماہ ان کی خواہش پوری ہوتی دکھائی نہیں دیتی۔ یہاں پر آپ لوگوں کو کافی زیادہ ایفرٹ کرنا ہوگی۔ کریئر میں یا جاب پلیس پر آپ لوگوں کو بہت زیادہ پریشانیاں آ سکتی ہیں۔ وہ لوگ جو کہ جیمنائی اسینڈنٹ میں ہیں ان کو اپنے دوستوں کے ساتھ بہت زیادہ محتاط رویہ اختیار کرنا ہوگا۔ سوشل سرکل میں آپ کے مختلف افواہیں گردش کر سکتی ہیں۔ اگر آپ لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو 18 نومبر کے بعد کریں، اس سے پہلے کی گئی انویسٹمنٹ آپ لوگوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ 7 نومبر کو مون راہو کے ساتھ ہوگا، یہاں پر آپ اپنے سوشل سرکل میں بہت زیادہ جذباتی ہو سکتے ہیں۔ سوشل سرکل میں آپ لوگوں کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، یہاں آپ لوگوں کی سوچ، عقل و دانش آپ کے کسی کام نہ آئے گی۔ 10 نومبر کو جیسے ہی مون آپ کے 12 ہاؤس میں آئے گا تو وہ لوگ جو بیرون ملک سے منسلک ہیں یا بیرون ملک سے جن کے روپے پیسے کے معاملات چلتے ہیں، کاروبار چلتا ہے، ان لوگوں کو بیرون ملک سے پیسہ آ سکتا ہے۔ 12 سے 15 تاریخ کو مون آپ کے لگن میں مریخ کے ساتھ ہوگا، یہاں پر آپ کی کیفیت عجیب و غریب ہوگی، آپ لوگوں کو خود اپنی سمجھ نہیں آئے گی، اچانک آپ کے سر پہ غصہ سوار ہو جائے گا، اچانک آپ خوشی کا اظہار کریں گے، اور جیسے پل میں تولا پل میں ماسا، اس طرح کی آپ کی کیفیت ہوگی۔ 23 نومبر سے 25 نومبر تک مون کیتو کے ساتھ ہوگا اور یہ آپ کے 5th ہاؤس میں ہوگا۔ اس میں جو شادی شدہ افراد ہیں ان کو اولاد کی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، وہ اولاد سے کسی حد تک ڈی اٹیچ بھی رہیں گے، اور آپ لوگ اگر آپ کے لو میٹر ہیں تو آپ کچھ یہ 2-3 دن آپ اپنے لور کے ساتھ
بات چیت نہیں کریں گے، کسی طرح سے کنارہ کشی اختیار کر لیں گے۔ اس کے علاوہ جو طلباء ہیں، یونیورسٹی کے طلباء، ان کا پڑھائی میں دل نہیں لگے گا، وہ ایک طرح سے کتابیں بند کر دیں گے، تو اس طرح کی آپ کی کیفیت ہو سکتی ہے۔ یہ تو تھی جیمنائی پیپل کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو۔ میں نے کوشش کی کہ چھوٹی سی ویڈیو میں آپ لوگوں کو آپ کی چیزوں کے بارے میں ڈیٹیل سے بتا سکوں۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی، آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ باقی لوگوں تک بھی ویڈیو پہنچ سکیں۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی کویسچن ہو، آپ اپنے صدقات کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں تو مجھے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔